صادق آباد کے نوہی علاقہ ٹبی محمد پور میں قدیمی قبرستان میں قبضہ کی کوشش کوٹ سبزل پولیس اور اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کاشف ڈوگر نے ناکام بنا دی۔ نائب تحصیلدار ملک اسحاق احمد اور پٹواری جام مختار کوٹ سبزل پولیس موقع پر پہنچ گئے، قابضین کو جگہ پر قبضہ کرنے سے روک دیا اور تعمیر کی گئی دیواریں بھی گرا دی۔ مکینوں نمبردار جمیل احمد مار، ہدایت اللہ مار، دبی بخش مار، پرویز مار، دھنی بخش مار، عبید اللہ مشتاق احمد مار، نصب انسپکٹر وقاص بھنڈر، ایس ایچ او کوٹ سبزل مسلم ضیاء اور اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کاشف ڈوگر کی بر وقت کارروائی پر خراج تحسین پیش کیا۔ ہدایت اللہ مار اور جمیل احمد مار نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ 2015 میں بھی محمد عالم اور اس کے بیٹوں نے قبضہ کی کوشش کی، جس پر اسسٹنٹ کمشنر نے کارروائی کرتے ہوئے قابضین کو قبضہ سے روک دیا اور اب 2019 میں دوبارہ قبرستان پر قبضہ کی کوشش کی گئی ہے۔ انہوں نے ڈی سی اور امیار خان جمیل احمد جمیل اور اسسٹنٹ کمشنر صادق آباد کاشف ڈوگر سے حد برادری کا مطالبہ کیا ہے۔